السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، والذين هم عن اللغو معرضون، والذين هم للزكاة فاعلون، والذين هم لفروجهم حافظون، إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم على صلواتهم يحافظون، أولئك هم الوارثون، الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. محترم ناظرین کرام، بزرگوں، دوستوں، ساتھیوں اور خواتین اسلام اور پیارے بچوں، میں نے سورہ مومنون سورہ نمبر 23 کی شروع کی 11 آیتیں آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے میری تقریر کا عنوان ہے، آج کی نشست کا موضوع ہے، جنت الفردوس کے مستحق کون. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو جنت الفردوس میں داخل کر دے، آمین. ناظرین کرام، جنت اللہ تعالی کی ایک اہم نعمت ہے اور آخری ٹھکانہ جنت ہے، اور جنت کے اندر اللہ کا دیدار سب سے اہم نعمت ہے. اللہ ہم سب کو اپنا دیدار کرا دے، آمین. آئیے سب سے پہلے جو آیتیں آپ لوگوں کے سامنے پڑھی گئی ہے اس کے اندر دیکھ لیں کون لوگ کامیاب ہیں، جنت الفردوس کے مستحق کون لوگ ہیں. قد افلح المؤمنون، مومنین کامیاب ہو گئے. الذین هم فی صلاتهم خاشعون، تو پہلی نشانی یہ ہے، پہلی صفت یہ ہے. اس کے اندر 8 صفتیں بیان کی گئی ہے، 8 نشانیاں بیان کی گئی ہے. اگر یہ 8 نشانیاں جن کے اندر بھی پائی جائے تو سمجھ جائیے کہ وہ ضرور جنت الفردوس کا مستحق ہوگا. اللہ ہم سب کو جنت الفردوس کا مستحق بنا دے، آمین. نمبر 1، قد افلح المؤمنون، مومنین کامیاب ہو گئے. الذین هم فی صلاتهم خاشعون، نمبر 1 ایمان لانا، یہ ایک نشانی ہے. نمبر 2، جو اپنی نماز میں خشوع و خضوع اختیار کرتے ہیں. نمبر 3، والذین هم عن اللغو معرضون، جو بیکار کی باتوں سے الگ تھلگ رہتے ہیں. نمبر 4، جو لوگ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، والذین هم للزکوٰۃ فاعلون. نمبر 5، والذین هم لفروجهم حافظون، جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم فانهم غیر ملومین، ہاں اپنی خواہش پوری کرتے ہیں بیوی سے یا پھر اسی طرح مل کے یمین سے. یہ پرانے زمانے میں ایسا تھا، جب اسلامی جنگیں ہوا کرتی تھی تو عورتیں آتی تھیں، وہ خواہش پوری کرتے ہیں. اس کے علاوہ جو کوئی بھی اپنی خواہش پوری کرنے کا طریقہ اختیار کرے گا تو وہ لوگ ظالم ہیں. پھر اسی طرح 6 اور 7، والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون، وہ لوگ جو اپنی امانتوں کی پاسداری کرتے ہیں اور اپنے وعدے کو پورا کرتے ہیں. پھر اسی طرح کہا گیا، والذین هم علی صلواتهم یحافظون، یہ 8ویں نشانی ہے، وہ لوگ ہیں جو نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں. اولئک هم الوارثون، یہی لوگ جنت الفردوس کے وارث ہیں. الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون، فردوس کے وارث ہیں جس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. تو یہ 8 نشانیاں آپ کے سامنے آ گئی، اللہ تعالی ہم لوگوں کے اندر بھی یہ 8 نشانیاں پیدا کر دے، آمین. آئیے دھیرے دھیرے چلیں، غور کرتے ہوئے چلیں. قد افلح المؤمنون، نمبر 1، کامیابی کی پہلی نشانی کیا ہے، کامیاب کون ہے، کس کو کامیاب کہا جائے، جنت الفردوس کا مستحق کون ہے. نمبر 1، جو ایمان والا ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھنے والا ہے،
جس نے کلمہ پڑھا ہے وہ کامیاب ہے اور جو عمل کرنے والا ہے وہ کامیاب ہے۔ آج کل کامیابی کا معیار کیا ہے؟ روٹی کپڑا اور مکان۔ لوگ کہتے ہیں ویل سیٹ ہو جائیں، گاڑی ہو جائے، بنگلہ ہو جائے، نام ہو جائے، بولتے کامیاب۔ یہ دنیاوی اعتبار سے کامیاب ہے، لیکن آخرت کے اعتبار سے، مرنے کے اعتبار سے کامیاب کون ہے؟ کون فائدے میں ہے؟ آئیے دیکھیں۔ کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور۔ سورہ آل عمران، سورہ نمبر 3، آیت نمبر 185۔ ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، اور کل قیامت کے دن تم کو پورا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ جو جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے، فقط فاز، وہی کامیاب ہے۔ وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، اور دنیاوی زندگی دھوکے کا سامان۔ تو ناظرین غور کیجئے، قرآن کے اعتبار سے، حدیث کے اعتبار سے کامیاب کون ہے؟ کامیاب وہ ہے جو جہنم سے بچا لیا جائے، کامیاب وہ ہے جو جنت میں داخل کر دیا جائے۔ دنیاوی اعتبار سے کامیاب لوگ سمجھتے ہیں ان کا نام ہو جائے، ان کا مکان ہو جائے، ان کی دکان ہو جائے۔ آئیے غور کریں، جب دنیا سے جائیں گے تو کیا ہوگا؟ مرحوم، فلانے بھائی اب مرحوم ہو گئے۔ جب دنیا سے جائیں گے تو کیا ہوگا؟ یہ کپڑے نکال لیے جائیں گے، کفن نصیب ہوگا۔ دنیا سے جائیں گے تو کیا ہوگا؟ بہترین بنگلہ تھا، بنگلہ کام نہیں آیا، وہی دو گز زمین نصیب ہوئی ہے جسے ہم اور آپ قبر کہتے ہیں۔ میرے بھائیو، وہی منزل ہے۔ ناظرین اکرام غور کریں، کامیاب وہ ہے جو ایمان والا ہے۔ اللہ ہم سب کو ایمان پر ثابت قدم رکھے، ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے، آمین۔ آئیے غور کریں، دوسری نشانی کیا ہے؟ الذین ہم فی صلاتہم خاشعون۔ دوسری نشانی یہ ہے کہ ایمان والے وہ ہیں، کامیاب وہ ہیں جو اپنی نماز میں خشوع و خضوع اختیار کرتے ہیں۔ ڈر اور خوف لاحق ہوتا ہے، اللہ کے سامنے عاجزی کے ساتھ آتے ہیں۔ ایمان والوں کی نشانی تو یہ ہے کہ جب بھی اللہ کا ذکر آ جائے، اللہ کا نام آ جائے، تو ان کی بیٹری چارج ہو جاتی ہے۔ قرآن کریم کی تلاوت سنتے ہیں، قرآن کریم کا درس ہوتا ہے، قرآن کی آواز آ رہی ہے، تو ان کی ایمان میں تازگی آتی ہے۔ سورہ انفال، سورہ نمبر 8، آیت نمبر 2, 3, 4 پر غور کیجئے۔ انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون اولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم۔ مومن کون ہے؟ اللہ پر ایمان لانے والے کون ہیں؟ کہ جب بھی اللہ کی یاد آئے تو ان کے دل کانپ جاتے ہیں، اور جب قرآن کریم کی تلاوت ہوتی ہے تو ان کے ایمان میں زیادتی ہوتی ہے، ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے۔ میرے بھائیو، کاش کہ ایسا ہوتا۔ ہم اور آپ قرآن کریم سنتے ہیں، کب سنتے ہیں؟ مزہ کیوں نہیں آتا ہے؟ سننا چاہیے، سنیے، ایمان میں تازگی آئے گی۔ آپ غور کیجئے، جب بیٹری ڈاؤن ہونے لگتی ہے موبائل کی، تو ہم اور آپ کیا کرتے ہیں؟ چارجر میں لگا کر چارج کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے جب اپنا ایمان لیول گھٹ جائے، برائی پھیلنے لگے، دنیاوی زندگی حاوی ہونے لگے، یا ویسے بھی ہمیشہ بھی قرآن کریم کی تلاوت کرتے رہیے، اللہ کا ذکر آئے، مصروف رہیے، سبحان اللہ، الحمدللہ کہتے رہیے۔ کیونکہ نہ دولت سے، نہ دنیا سے، نہ گھر آباد کرنے سے، نہ دولت سے، نہ دنیا سے، نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ملتی ہے خدا کو یاد کرنے سے۔ تو مومن وہ ہیں کہ جب بھی قرآن کریم کی تلاوت ہوتی ہے تو ان کے ایمان میں تازگی آتی ہے۔ پھر آگے کہا، مومن کی نشانی یہ ہے کہ وہ اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، دیکھیے نماز کے بارے میں آیا، اور جو ہم نے دیا ہے وہ خرچ کرتے ہیں۔ یہی تو پکے مومن ہیں، انہی لوگوں کے لیے کامیابی اور بہترین رزق ہے۔ ناظرین اکرام، غور کرنے کی بات ہے، نماز جسمانی عبادت ہے، اللہ تعالیٰ نے فرض کر رکھا ہے۔ کتنے بھائی ایسے ہیں جو نماز میں آتے ہیں، کیسے کھڑے ہوئے؟ غور کیجئے، ہمیں اور آپ کو یہ سوچ کر کھڑے ہونا ہے کہ اللہ کے سامنے جا رہے ہیں۔ دنیاوی بادشاہ کے سامنے آپ جائیے، کس طریقے سے ہوتے ہیں؟ پوری تیاری کے ساتھ جاتے ہیں، کہیں کچھ غلطی نہ ہو جائے، کہیں ڈانٹ نہ دے، کچھ کمی نہ رہ جائے، ہے کہ نہیں؟ اور اللہ کے سامنے کیسے کھڑے ہو رہے ہیں؟ نماز میں کھڑے ہوئے ہیں لیکن دماغ کہیں اور ہے، دکان کے بارے میں سوچ رہے ہیں، ارے کوئی گاہک آیا ہوگا، ہے کہ نہیں؟ ایسی بات، کوئی اور پلاننگ کر رہے ہیں، تو خشوع و خضوع کیسے ہوگا؟ آپ بتائیے، ایک دوا کا اثر جسم پر کیسے ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ اس دوا میں اثر کیسے پیدا کرتا ہے؟ وہ دوا سے فائدہ کیسے ہوگا؟ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو ڈاکٹر کیا کہتا ہے؟ دو چیز کہتا ہے، نمبر ایک، فلاں فلاں چیز مت کھائیے، احتیاط،
نمبر دو، دوا پابندی کے ساتھ استعمال کیجیے گا. کتنے بھائی کیا بولتے، جی ہم کو بیماری ہے لیکن ہم کھاتے پیتے دنیا سے رخصت ہونا چاہتے ہیں. ہم کو بیماری ہے، ہم کھاتے پیتے دنیا سے جانا چاہتے ہیں، کیوں ہم اپنے آپ کو باندھ لیں؟ اگر ایسا رہے گا تو دوا کا اثر نظر نہیں آئے گا. اسی طریقے سے ہم اور آپ جب نماز میں حاضر ہوتے ہیں، اگر خشوع و خضوع نہ رہے، اللہ کا ڈر اور خوف نہ آئے، تو پھر مزہ کیسے آئے گا؟ اس لیے کچھ بھائیوں کو نماز میں مزہ نہیں آتا. آپ غور کیجئے صحابہ کرام کی زندگی کیسی ہے، تابعین تبا تابعین کی زندگی کیسی ہے، کہ اگر نماز میں وہ ہیں اور کوئی چیز گڑی ہوئی ہے تو کہا جاتا تھا کہ جب یہ نماز میں مشغول ہو جائیں تو اس گڑی ہوئی چیز کو نکال لیا جائے، تیر کو نکال لیا جائے. کیسے وہ لوگ نماز کے اندر سوچنے میں لگ جاتے تھے، محو ہو جاتے تھے. تو اصل میں مسئلہ یہ کہ ہم اور آپ عربی تو جانتے نہیں، الا ماشاءاللہ جو لوگ عربی جانتے ہیں. سورہ فاتحہ جب پڑھا جاتا ہے تو کیا کرتے ہیں، اس پر غور کرتے ہیں ذرا. اس کے علاوہ جو صورتیں آتی ہیں اس پر غور نہیں کرتے، کیوں؟ اس کا معنی جانتے نہیں. تو ہم اور آپ اگر معنی کو جانیں گے تو اس میں تاثیر پیدا ہوگی، پھر اسی طریقے سے پوری تیاری کے ساتھ آئیں گے تو اس کے اندر اثر پیدا ہوگا. پھر اسی طرح ہم اور آپ جب رکوع میں جاتے ہیں تو اس کے معنی پر غور کریں، سجدے میں جاتے ہیں تو اس کے معنی پر غور کریں، اور جب ہم مسجد کے اندر آئیں پوری تیاری کے ساتھ آئیں، گھر سے وضو بنا کر کے آئیں، پھر اسی طرح دور سے آئیں، تو جتنے قدم ہمارے مسجد کی طرف بڑھ رہے ہیں یہ ہمارے لیے نیکی میں فائدے کا ذریعہ ہے. اور نماز میں آ کر ہم اور آپ ادھر ادھر نہ تاکیں. کچھ بھائی ادھر ادھر تاکنے لگتے ہیں، ادھر ادھر دیکھنے لگتے ہیں، کھجلانے لگ رہے ہیں، بال کو کھجلا رہے ہیں، کتنے لوگ داڑھی سے بھی کھیلنے لگتے ہیں، ہے کہ نا ایسی بات. اور کبھی کبھی موبائل پر بھی دھیان رہتا ہے، کیا معلوم کیا میسج آیا، اور میسج آتے رہتے ہیں، کھٹ کھٹ چالو رہتا نماز کے اندر ہی، تو کیسے نماز میں خشوع و خضوع آ سکتا ہے؟ تو میرے بھائیوں پورے لوازمات کے ساتھ آنے چاہیے، پوری تیاری کے ساتھ آنے چاہیے. نماز اتنی محنت سے پڑھ بھی رہے ہیں اور اس کا فائدہ نظر بھی نہیں آ رہا ہے، جبکہ نماز کا فائدہ تو یہ ہے، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، سورہ عنکبوت سورہ نمبر 29 آیت نمبر 45، بے شک نماز تمام برائیوں اور بے حیائیوں سے روکتی ہے. تو آئیے ہم اور آپ اپنی نماز کو ایسی نماز بنا لے کہ تمام برائیوں سے روک دے. اس لیے میرے بھائیوں پورے لوازمات کے ساتھ آنا ہے، تب برائی سے رکنے والے. نماز بھی پڑھ رہے ہیں غلط کام بھی کر رہے ہیں، حج بھی کر کے آئے ہوئے پھر بھی دھوکہ دے رہے ہیں، کیا فائدہ؟ تو اس کے معنی پر غور کیجئے، ترجمے پر غور کیجئے. اور شیطان بھی نماز کے اندر آ کے ادھر ادھر پریشان کرتے رہتا، خنزب شیطان ہے، تو بائیں طرف تھک تھکا دیجئے اور نماز میں مشغول ہو جائے. جتنی مرتبہ دماغ ادھر ادھر بھاگتا اس کو ٹان کے لائیے، رکھیے. پھر اسی طرح مسجد کے اندر دیکھیے، اگر اے سی لگی ہو، قالین بچھی ہو اور بہترین آواز والے حافظ صاحب ہوں تو بڑا مزہ آتا ہے. تو اچھی قرات والے امام صاحب ہونے چاہیے تاکہ لوگوں کا ذہن لگا رہے. اگر ایسا ہوتا ہے تو نماز کی پوری تیاری ہوتی ہے اور خشوع و خضوع اس طریقے سے آتا ہے. سوچ کے جائیے کہ آج نماز میں ادھر ادھر کچھ نہیں سوچوں گا، نماز میں صرف نماز ہی کی بات سوچوں گا، ادھر ادھر کی بات نہیں سوچوں گا. اگر ادھر ادھر کی بات آ جائے گی دوبارہ ٹان کے لاؤں گا. تو اس طریقے سے نماز میں خشوع و خضوع آ سکتا ہے. آپ غور کریں، فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون الذین هم یراعون. آپ غور کریں سورہ معون سورہ نمبر 107 آیت نمبر 4, 5, 6، فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون الذین هم یراعون. ہلاکت و بربادی ہے نمازیوں کے لیے جو اپنی نماز میں سستی کرتے ہیں اور وہ دکھاوے کے لیے نماز پڑھتے ہیں. کوئی نظر آیا اچھے طریقے سے رکوع کر رہے ہیں، سجدہ کر رہے ہیں، لمبی قرات ہو رہی ہے، اور جب کوئی نہیں ہے تو ختم. میرے بھائیوں کوشش کریں فرض نماز مسجد میں اور نفلی نماز گھر پہ پڑھیں، اس سے کیا ہوگا، روحانیت برقرار رہے گی، گھر کے اندر بھی روحانیت برقرار رہے گی اور ہمارا گھر مثالی گھر ہو سکتا ہے. تو کامیاب مومن وہ ہیں جو اپنی نماز میں خشوع و خضوع اختیار کرتے ہیں. منافقوں کے بارے میں کیا آیا، سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 142، وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا مُذَبذَبِينَ بَيْنَ ذَلِكَ لا الہ الا ولا الہ الا. منافقین جب نماز میں کھڑے ہوتے ہیں تو سستی اور کاہلی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کو بہت کم یاد کرتے ہیں، وہ تذبذب کا شکار ہے، ادھر جائیں کہ ادھر جائیں. تو ہماری نماز ایسی نہیں ہونی چاہیے. پھر اسی طرح اب اندھیرے کا فائدہ اٹھا کر کتنے لوگ عشاء سے غائب، فجر کی نماز میں دیکھیے کتنے لوگ غائب رہتے ہیں. کس قدر تم پہ گراں صبح کی بیداری ہے، کس قدر تم پہ گراں صبح کی بیداری ہے، ہم سے کب پیار ہے، ہاں نیند تمہیں پیاری ہے، تب آزاد پہ قید رمضان بھاری ہے، تم ہی کہہ دو یہی آئین وفاداری ہے.
تو نماز میں خشوع خضوع اختیار جو لوگ کرتے ہیں، ڈرتے ہیں، کانپتے ہیں، تو ان کے لیے فائدہ، وہی لوگ کامیاب ہیں۔ اب آئیے نمبر تین نشانی کیا ہے، وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ، ایمان والے تو وہ ہیں، کامیاب تو وہ ہیں، کامیاب ہو گئے۔ اس لیے دیکھیے فعل ماضی کا صیغہ ہے افلح، اس کے اوپر قد آیا یعنی کامیاب ہو گئے، ختم یوں ہو چکا، اب آئندہ ہوگا، لیکن کامیاب ہو گئے، ایک دم پکے ہیں یہ لوگ۔ کون لوگ؟ جو بیکار کی باتوں میں نہیں پڑتے۔ میرے بھائیوں، کچھ لوگ ایسے ہیں جو بیکار کی باتوں میں لگے ہوئے ہیں، فالتو بات کرتے رہتے ہیں، نہ دنیا میں کچھ فائدہ ہے، نہ آخرت میں کچھ فائدہ ہے، نہ ان کا خود فائدہ ہے، نہ دوسروں کا فائدہ ہے، اپنی آخرت برباد کر رہے ہیں، دنیا بھی برباد کر رہے ہیں، اور لوگوں کے پاس تو اتنا ٹائم ہے کہ فالتو چیز میں لگے ہوئے ہیں، شو آف کر رہے ہیں، دکھا رہے ہیں۔ میرے بھائیوں، اس سے بچنا چاہیے۔ آپ دیکھ لیجئے لوگوں کا کیا ہے، کس طریقے سے وقت کو برباد کر رہے ہیں، جبکہ وقت محدود ملا ہوا ہے، دوبارہ ملے یا نہ ملے، اس لیے جو بھی وقت ملا ہوا ہے اس کو غنیمت جانیے، برباد نہ کیجیے۔ اللہ کے بندے وہ ہیں جو بیکار کی باتوں میں اپنا وقت نہیں لگاتے، جو بیکار کے کاموں میں اپنا وقت نہیں لگاتے، بلکہ صحیح کام میں لگاتے ہیں، اس لیے وہ لوگ کامیاب ہیں۔ بیکار کی باتوں کے لیے نہیں بیٹھتے۔ کچھ لوگوں کو دیکھ لیجئے نکڑ پر بیٹھے ہوئے ہیں، فالتو میں ٹائم پاس کر رہے ہیں، کچھ لوگ گیم کھیل رہے ہیں، کچھ لوگ تاش کھیل رہے ہیں، کچھ لوگ کہیں اور بیٹھے ہوئے ہیں، بولا ٹائم پاس نہیں ہو رہا۔ ارے آخرت کی تیاری آپ نے کر لی کیا، اس لیے ٹائم نہیں جا رہا؟ میرے بھائیو، سستی اور کاہلی چھوڑیے۔ نماز کے لیے سستی ہے، کاہلی ہے، اور وقت بتانے کے لیے، گھومنے پھرنے کے لیے، فالتو جگہ جانے کے لیے، بیکار کی باتوں کے لیے وقت ہی وقت ہے، دوسروں کی غیبت کے لیے وقت ہی وقت ہے، اپنے بات سننے کے لیے وقت نہیں، نماز کے لیے وقت نہیں، بقیہ تمام کاموں کے لیے وقت ہے۔ تو یہ نیک بندے ایسے ہیں جو بیکار کی باتوں میں پڑے نہیں رہتے بلکہ چھوڑ دیتے ہیں، اور اچھے اسلام کی نشانی بھی یہی ہے۔ ایک حدیث کے اندر آیا، سنن ترمذی کتاب الزہد کتاب نمبر 34 حدیث نمبر 2317، من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی، اچھے اسلام کی نشانی تو یہ ہے کسی آدمی کی کہ وہ بیکار کی باتوں کو چھوڑ دے، لا یعنی باتوں کو چھوڑ دے، جو آخرت میں کچھ بھی فائدہ نہیں، دنیا میں کچھ فائدہ نہیں، ان سب باتوں کو وہ چھوڑ دے۔ تو جو بھی ایسا کریں گے تو ان کے لیے آخرت ہے، اور ان کے لیے جنت الفردوس ہے، اور فردوس وہ جنت جو سب سے اونچی جنت ہے۔ آپ غور کریں، جنت کے اندر 100 درجے ہیں۔ سنن ترمذی کی حدیث کتاب الجنہ حدیث نمبر 2531 2531، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت کے اندر 100 درجے ہیں، اور اعلیٰ درجے کی جنت، سب سے اونچی جنت، جنت الفردوس ہے۔ اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فَإِذَا سَأَلْتُمُ اللَّهَ فَسَأَلُوهُ الْفِرْدَوْسَ، جب بھی تم اللہ سے سوال کرو تو جنت الفردوس مانگو۔ اس لیے میرے بھائیو، جنت الفردوس میں کن کو جگہ ملے گی؟ جن کے اندر یہ نشانی ہے، جو ایمان والے ہیں، جو نماز کے اندر خشوع خضوع اختیار کرتے ہیں، جو بیکار کی باتوں میں پڑے نہیں رہتے ہیں۔ اب آئیے غور کرتے چلے، اور کون سے لوگ ہیں جن کو جنت الفردوس میں جگہ ملنے والی ہے، جو لوگ کامیاب ہو گئے۔ وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ، وہ لوگ ہیں جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں۔ میرے بھائیو، کتنے بھائی ایسے ہیں جو آج کل زکوٰۃ ادا کرتے ہی نہیں، زکوٰۃ دیتے ہی نہیں؟ پوری دنیا کے اگر مالدار مسلمان 85 گرام اگر سونا ہے ان کے پاس، تو 2.5 اگر زکوٰۃ نکال دیں تو غریبی ختم ہو جائے، مسلمانوں کی غریبی ختم ہو جائے۔ زکوٰۃ جو ہے اسلام کے اندر غریبی کا شرطیہ علاج ہے۔ آپ غور کریں، اللہ والے جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، آج کل زکوٰۃ کس تک پہنچ رہی ہے؟ کتنے لوگ ایسے ہیں جو رمضان کے مہینے ہی میں زکوٰۃ دیتے؟ کیوں بھائی ایسا؟ پورے سال بھر زکوٰۃ کا مہینہ ہو سکتا، ہاں جس کا سال پورا ہو جائے رمضان میں وہ ادا کر سکتا ہے۔ مانگنے والے بھی لوگ کس ٹائپ سے مانگتے ہیں؟ جو ہمیشہ مانگ رہا، ہر سال مانگ رہا۔ ہمارے پاس اگر بیت المال کا نظام ہوتا اور زکوٰۃ کا سسٹم وہاں سے دیا جاتا تو بڑا فائدہ ہوتا۔ بھائی آج تو غریب ہے تو آج لے کے جا، اور کل تو دوسروں کو دے گا، دوسروں کی غریبی دور کرے گا، ایسا ہونا چاہیے۔ لیکن دیکھ لیجئے، ہر سال جو مانگ رہا وہی مانگتے جا رہا ہے۔ اس لیے میرے بھائیو، زکوٰۃ کا صحیح مصرف وہ بھی ہونا چاہیے، صحیح جگہ پہ لگنا چاہیے، کوشش یہ کیجئے صحیح جگہ تک وہ پہنچ جائے۔ کتنے لوگ ایسے ہیں جو مستحق ہیں لیکن ان تک زکوٰۃ پہنچ نہیں پا رہی ہے؟ تو جو لوگ اللہ کے راستے میں زکوٰۃ دیتے ہیں ان کا بڑا فائدہ ہے۔ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا، کچھ لوگ قرض تلے ڈوبے ہوئے ہیں، اور قرض تلے جو لوگ ڈوبے ہوئے ہیں تو ان کو نکالنے کے لیے بھی زکوٰۃ دیں۔ جی بھائی، آپ کا قرض ختم ہو جائے، ہو سکتا ہے کبھی کبھی آدمی کا کاروبار ٹھپ ہو گیا، کبھی چوری ہو گئی، کبھی کوئی مسئلہ ہو گیا، ہمیشہ ایک طریقے کا ہوتا نہیں۔ خوشی کے ساتھ دنیا میں ہزاروں غم بھی ہوتے ہیں،
خوشی کے ساتھ دنیا میں ہزاروں غم بھی ہوتے ہیں، جہاں بچتی ہے شہنائی وہاں ماتم بھی ہوتے ہیں۔ اس لیے میرے بھائیو، ہمیں اور آپ کو تیاری کرنا، کیا تیاری کرنا، اللہ نے دے رکھا ہے تو اللہ کے راستے میں نکالیے، کیونکہ یہ مال دینے سے ہمارے مال کا تزکیہ ہوگا، صرف بخیلی نہیں کرنے کا۔ اب آئیے دیکھتے چلیں، یہ چار نشانیاں تو ہو گئی۔ ایک نشانی یہ ہے، والذین ہم لفروجہم حافظون، وہ مومن کامیاب ہوگا جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ شرمگاہوں کی حفاظت کیسی ہوگی؟ شادی کے ذریعے۔ آج کل شادی سادی نہیں ہو رہی ہے، شادی بہت مہنگی ہو گئی، پریشانی بڑھتی جا رہی ہے، کچھ لوگ شادی سے بھاگتے ہیں، کچھ لوگ شادی کرنا چاہتے ہیں لیکن ان کو مل ہی نہیں رہی ہے، لڑکی نہیں مل رہی ہے۔ پھر اسی طرح کچھ بزرگ ایسے ہیں، ان کی بیوی گزر گئی، گھر والے کرنے نہیں دے رہے، ان کا بیٹا نہیں کرنے دے رہا، ان کی بیٹی نہیں کرنے دے رہی، جبکہ وہ جائز طریقے سے اپنی خواہش پوری کرنا چاہتے ہیں۔ کچھ نوجوان ایسے ہیں جو بری لت میں لگ گئے ہیں، مشتزنی کرنے لگے ہیں، ہاتھ کا استعمال کرتے ہیں، کچھ بہنیں بھی غلط راستے پر گئی ہیں، انہیں بچنا چاہیے، انہیں ڈرنا چاہیے، کیونکہ شرمگاہوں کی حفاظت صرف شادی کے ذریعے ہے۔ زنا آسان ہو گیا، نکاح مشکل ہو گیا۔ پھر آگے کہا، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، نکاح کے علاوہ کوئی اور راستہ اختیار کرے گا تو وہی لوگ ظالم ہیں۔ تو اس سے یہ پتہ چلا، جو لوگ غلط راستے پر چل رہے ہیں، زنا کر رہے ہیں، انہیں ڈرنا چاہیے، جو لوگ ایسا کریں گے ان کا بڑا فائدہ ہے کہ وہی لوگ کامیاب ہیں۔ تو آئیے شادی کو آسان بنائیے، شادی کو سادی کیجیے تاکہ وہ لوگ کامیاب ہو جائیں۔ اس لیے میں ذمہ داروں سے اپیل کرتا ہوں، لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ نوجوانوں کے لیے آپ کچھ کام کریں، جو لوگ شادی شدہ نہیں ہیں ان کے لیے کچھ کام کریں تاکہ بیچارے کا فائدہ ہو جائے، اور جائز طریقے سے وہ اپنی خواہش پوری کریں۔ دونوں کو حق دیا گیا ہے، مرد اور عورت دونوں کو، کہ جائز طریقے سے خواہش پوری کریں۔ اب آئیے دیکھتے ہیں کون سے مومن کامیاب ہیں، کن کے لیے جنت الفردوس ہے، جو امانتوں میں خیانت نہیں کرتے، پھر اسی طرح جو وعدہ کرتے ہیں اس کو پورا کر دیتے ہیں۔ کسی نے امانت رکھی تو ایسا نہیں خیانت کرنے لگے، ہر چیز امانت ہے، بال بچے آپ کے پاس امانت ہے، پھر بیوی کے پاس بچے امانت ہے، گھر امانت ہے، استاد کے پاس بچے امانت ہے، اسٹوڈنٹ امانت ہے، پھر اسی طرح ایک ذمہ داری امانت ہے، عہدہ امانت ہے، صدر ہیں، سیکرٹری ہیں، خزانچی ہیں، ٹریزر ہیں، یہ سب ایک امانت والی چیز ہے۔ اگر کوئی اس کے اندر خیانت کرتا ہے تو کل قیامت کے دن اس کی پکڑ ہوگی۔ ہر چیز امانت ہے، ہر آدمی ذمہ دار ہے، کل قیامت کے دن اس کو ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ ذمہ داری کا احساس ہمارے اور آپ کے اندر ہونا چاہیے، جس کے اندر بھی ذمہ داری کا احساس ہے وہ کامیاب ہے، اور جو امانت میں خیانت نہیں کرتے وہی لوگ کامیاب ہیں۔ اس لیے کسی چیز میں خیانت نہیں کرنے کا، ورنہ کل قیامت کے دن پکڑ ہو جائے گی۔ پھر اسی طرح وعدہ کر لیا تو وعدہ کو پورا کرنا ہے، فلاں جگہ پہ ملیں گے تو ملیں گے، فلاں تاریخ کو دے دیں گے تو دے دیں گے، آپ نے جو دیا آپ کا شکریہ، فلاں تاریخ کو دیتے ہیں۔ والذین ہم علی صلواتہم یحافظون، آٹھویں نشانی یہ ہے کہ وہ لوگ نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں، تو نمازوں کی حفاظت ہوگی۔ اب ایسا نہیں آٹھ کی کھاٹ کی، 360 کی، آٹھ والی جمعہ کی پڑھ لی، کھاٹ والی جنازے کی پڑھ لی، اور 360 والی عید بقرعید کی پڑھ لی، اللہ اللہ خیر صلاح، نا نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ اس لیے میرے بھائیو، نماز کو وقت پر ادا کرنا، پہلے نماز اس کے بعد کام۔ نماز جہاد میں بھی معاف نہیں ہے، سفر میں بھی معاف نہیں ہے، اس لیے سفر میں چار رکعت نماز، دو ہی رکعت ہے لیکن ادا کرنا ہے۔ کہاں بھائی ادا کر رہے ہیں، کہاں بہنیں ادا کر رہی ہیں، سفر میں دیکھ لیجئے کہاں ہو رہا ہے۔ لیکن جو لوگ خیال رکھتے ہیں سفر اور حضر میں، کہیں بھی نماز کو نہیں چھوڑتے، یہی لوگ ہیں جو جنت الفردوس کے وارث ہیں اور ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، نکالا نہیں جائے گا۔ تو یہ چند باتیں تھیں، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو بھی جنت الفردوس کا وارث بنا دے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔